बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त हमारा मुल्क पाकिस्तान खुदकुश हमलों की जद में है। कभी हम देख रहे हैं कि पेशावर में बम पड़ रहे हैं, तो कभी इस्लामाबाद में, कभी कराची और कभी लाहौर में। अब अमूमन ये खुदकुश धमाके हुआ करते हैं। हमारे यहाँ मुल्क की सतह पे इन खुदकुश हमलों की मजम्मत की जाती है। जो इस वक्त हमारे दुश्मन हैं, जिन्हें आप शरफसंद कह लें, तालिबान कह लें, ना वो पाकिस्तानी है ना वो मुसलमान है, क्योंकि इस जैसे उन्होंने मुफ्ती नईमी को शहीद किया है सिर्फ इस चीज के कहने पे कि खुदकशी इस्लाम में हराम है। तो मैं ये समझता हूं कि ये एक गलत रवायत है। इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता। हमें सबको मिलजुल कर इसको कंडेम करना चाहिए। लेकिन बहुत कम लोगों ने ये सोचा होगा और इस सवाल पे गौर किया होगा कि ये लोग ऐसा क्यों करते हैं। एक इंसान अपनी जिंदगी, जो कि हर किसी को सबसे ज्यादा अजीज होती है, उस जिंदगी को दांव पे क्यों लगाता है और दूसरे बेगुनाह और मासूम इंसानों और मुसलमानों और पाकिस्तानियों को भी कत्ल करने का वो मुर्तकिब क्यों करार पाता है। हम आज के प्रोग्राम में कोशिश करेंगे कि इन सवालों का जवाब जान सकें। नीज ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि उनके पास इस काम के लिए दलील क्या है, किन लोगों ने उनको इस रास्ते पे लगाया हुआ है, कहां से वो तरबियत लेते हैं और कहां से उनके पास ये वसाइल आते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मैं एक ऐसे ही फर्द के पास मौजूद हूं जिन्होंने अपने लिए इस रास्ते का इंतखाब किया था, जो सुइसाइड जैकेट के साथ पकड़े गए थे और जिन्होंने बाकायदा इस अमल की तरबियत ली है। हम अपनी सहाफती मजबूरियों की वजह से ना उनका चेहरा आपको दिखा सकते हैं, ना उनका नाम आपको बता सकते हैं। अलबत्ता वो क्या कहते हैं, उनके पास क्या दलील है, आज के प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि ये सब बातें आपके सामने ला सकें। पहले तो ये बताइए कि आपका ताल्लुक किस इलाके से है। पर्टिकुलर खास आप अपने गांव का नाम ना बताएं, लेकिन मुझे सिर्फ इलाके का और सूबे का नाम बता दीजिए। लाहौर। और बुनियादी तौर पर आप पंजाबी हैं जी। ये बताइए, आप किसी दीनी मदरसे के पढ़े हुए हैं? नहीं। स्कूल या कॉलेज की तालीम हासिल की? स्कूल की है बस थोड़ी सी। कितने जमात? तकरीबन मैट्रिक। ये बताइए कि जिस वक्त पुलिस ने आपको अरेस्ट किया जी, उस वक्त जो सुसाइड जैकेट था जी, वो आपने पहना हुआ था जी, उस वक्त ने उसको डेटोनेट क्यों नहीं किया? डेटोनेट इसलिए नहीं किया कि उसकी मुझे मीर साहब का जितना हुक्म था कि ये सिर्फ वहां पहुंचानी है किसी जगह पे। सही है। अगर वो मैंने उड़ाना होता या अपने आप को ब्लास्ट करना होता तो वो मेरे मरकज से मेरे साथ अटैच होती हैं हर चीजें। वो कोई चीज भी अटैच ऐसी नहीं थी जो उसको ब्लास्ट कर सकता मैं। और ये आप कहाँ से ला रहे थे? मीरन शाह। आप अपने अमीर साहब का नाम बताना पसंद करेंगे? कारी उनका नाम वहाँ मशहूर है। असल नाम वहाँ नहीं होता, वहाँ कोड वर्ड नाम होते हैं सबके। मेरा नाम अब्दुल्ला था। और इस रास्ते का इंतखाब आपने क्यों किया? लाल मस्जिद और बाजोड़ के ऑपरेशन के बाद। तो जब आपने ये फैसला किया जी कि मैं अब इस रास्ते पे जाना है जी, तो उसके बाद आपने क्या किया? उसके बाद बस कोशिश की किसी तरह मुजाहिदीन तक पहुंच जाऊं, तो कोशिश कामयाब हो गई और मैं चला गया मीरन शाह। वहाँ मुजाहिदीन से राब्ता हो गया। तो नहीं, यानी यहाँ जिधर आप थे पहले, जहाँ आप रहते थे जी, उधर कुछ लोगों से राब्ता हुआ या किसी आप मीरन शाह गए? डायरेक्ट मीरन शाह गया। वहाँ जब मुजाहिदीन से राब्ता हुआ जी, तो उनको आपने क्या कहा कि मैं क्या करना चाहता हूँ? उन्होंने मुझे पूछा आप क्या मकसद लेके आए, क्या करना चाहते हैं। मैंने कहा मैं पाकिस्तान के अंदर काम करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा आपकी तरबियत करेंगे, जब तक आपकी तरबियत होगी आप यहीं रहेंगे मरकज के अंदर, बाहर नहीं जा सकते किसी सूरत। ये मरकज जो था ये मीरन शाह में ही था या वजीरिस्तान के किसी और? मीरन शाह में। अच्छा, तो वो तरबियत कैसे आपकी शुरू हुई? असले से तरबियत शुरू हुई। फिर उन्होंने जब असले की तरबियत पूरी होगी, उन्होंने पूछा आप क्या करना। मैंने कहा मैं बारूद का काम सीखना चाहता हूँ। फिर उन्होंने बारूद का काम सिखाया। अच्छा, तो बारूद का किस तरह उन्होंने सिखा दिया? ये बारूद के उस्ताद हैं उनके पास बहुत बड़े बड़े। मकामी कबायली हैं, पख्तून हैं, पंजाबी, अरब भी हैं, मुकामी भी हैं, पंजाबी भी हैं। तो मसलन आपको उन्होंने किस तरह की तरबियत दी? अब आप क्या कर सकते हैं? आप बम बना सकते हैं? माइन बना सकता हूँ, जैकेट बना सकता हूँ, पटाखे बना सकता हूँ। इसके अलावा आपने कुछ बनाए हुए हैं? बम, जैकेट वगैरह? माइन बनाए हैं, जैकेट वगैरह नहीं बनाए? जैकेट। वहाँ कितने अरसे आपको उन्होंने तरबियत दी? बड़ी से तकरीबन अभी तक वहीं तकरीबन 7-8 माह हो गए।
اور اس سے پہلے کچھ انہوں نے کچھ کتابیں بھی پڑھوائی، کچھ نظریاتی تعلیم ہوتی ہے، وہ ہر نماز کے بعد ہوتی ہے، اجتماعی ہوتی ہے. اچھا، وہ تقریر ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ مخصوص کتابیں اور یہ چیزیں. فضائل جہاد ہوتی ہے، اور سورۃ التوبہ اور انفال کے ترجمہ ہوتا ہے، وہ ہر نماز کے بعد بتاتے ہیں تھوڑا تھوڑا جہاد کے متعلق. اور کتنے لوگ تھے آپ یعنی جن کو یہ تربیت دی جا رہی تھی؟ بہت زیادہ ہیں، پورا میران شاہ ہی ہے. پورا میران شاہ؟ جی نہیں، پورا میران شاہ تو میں بھی تو آتا جاتا ہوں. پورا میران شاہ تو پورا میران شاہ جو یہاں سے گئے ہیں نا، جو افغانستان جاتے تھے پہلے جہاد کرنے، وہ اب پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ بتائیے کہ جو باقی لوگ آپ کے ساتھ جو تربیت حاصل کر رہے تھے تو وہ کن علاقوں سے ان کا زیادہ تر تعلق؟ پنجاب سے ہے سب کا. سب کا پنجاب سے؟ اس میں پختون نہیں تھے فرنٹیئر اور اس کے، اور غیر ملکی بھی نہیں تھے؟ اور تربیت دینے والوں میں بھی پختون یا مقامی اس کے نہیں تھے؟ نہیں. اچھا، اور زیادہ تر کس عمر کے لوگ ہیں؟ 15 سال سے لے کے 25 سال تک. 15 سال سے لے کے 25 سال تک. اور اس میں عام تاثر تو یہ ہے کہ جی یہ زیادہ تر دینی مدارس کے طلبہ ہوتے ہیں؟ نہیں، کوئی نہیں، سارے دنیا دار ہیں، کالجز اور اس کے لوگ ہیں. جی ہاں. نہیں تو یہ اتنا جو سارا معاملہ چل رہا ہے، یہ بارود اور یہ تربیت، اس پہ تو پیسہ خرچ ہو رہا ہے نا؟ خرچ ہو رہا ہے. یہ آپ کے اندر کے لوگ بہت امداد کر رہے ہیں، جو چاہتے ہیں یہاں شریعت نافذ ہو، اور جو چاہتے ہیں کہ یہ جو ظلم ہوا ہے اس کا بدلہ ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ کیا کرتے ہیں؟ جہاں کا ٹارگٹ تھا جدھر مجھے پہنچانی تھی وہاں میں نے لینی تھی، اور میرا حکم تھا میر صاحب کا کہ واپس آپ میران شاہ شہر میں آنا. اچھا، پھر آپ وہاں جاتے ہیں؟ جی. تو پھر اس کے بعد آپ کا کیا ارادہ تھا؟ اس کے بعد ارادہ جو ادھر سے حکم ملتا میر صاحب کا، کیونکہ ہم نے ادھر اپنا نام لکھا ہے کہ ہم نے فدائی کرنا ہے، جس کو آپ خود کش کہتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب بھی اگر آپ یہاں سے رہا ہو جائے کسی طریقے سے؟ جی، ہو جاؤں گا انشاءاللہ. تو اچھا، ہو جائیں گے؟ یہ کیسے آپ کو یقین ہے کہ ہو جو جائیں گے؟ مجھے یقین ہے بہت جلدی ہو جاؤں گا. یہ کس بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ چھوڑیں اس کو، یہ بہت گہرا سوال آپ نے پوچھا. ہوں. میں ہو جاؤں گا بہت جلدی. نہیں، یہ آپ کا صرف جو ہے نا اللہ پہ یقین ہے یا اللہ پہ آپ کو یقین. کچھ وسائل پہ یقین ہے؟ کچھ وسائل پہ بھی ہے، کچھ اللہ پہ بھی یقین ہے. چلو یہ بتائیں، ابھی تک اتنے آپ جیسے قیمتی نوجوانوں نے اپنی زندگیاں قربان کی، یہ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اس کا امریکہ کو کوئی نقصان ہوا ہے، یا آپ لوگوں کی منزل کچھ قریب آئی ہے؟ بہت قریب آ گئی. کیسے؟ وہ وقت بتائے گا، میں آپ کو کیا بتاؤں. نہیں، تھوڑا سا مجھے بھی سمجھا دینا. بہت جلدی آپ انشاءاللہ پاکستان میں طالبان کی حکومت دیکھیں گے، بس اتنا کہہ سکتا ہوں. اور بہت زیادہ دور نہیں ہے، بہت قریب ہے. اچھا، انشاءاللہ. تو یہ طالبان کی جو حکومت ہوگی یعنی وہ آپ کی کامیابی ہوگی انشاءاللہ. اس کے لیے کچھ آپ دلیل دے سکتے ہیں؟ وہ تو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوات میں بھی ان کے خلاف آپریشن کیا گیا، وہ دوسری جو کیا حاصل ہوگا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں وہ 24 لاکھ جو بندہ ہجرت کر کے آئے وہ سارے وہاں کے مقامی ہیں؟ اس میں کیا پتا طالبان اور یہیں سے اٹھیں، اسلام آباد سے، پنڈی سے. یعنی آپ کو یقین ہے جی کہ ان کی حکومت آئے گی؟ انشاءاللہ بہت جلد آئے گی. نہیں، افغانستان سے پہلے یہاں اسلامی حکومت قائم ہوگی. آپ لوگوں سے ہم سنتے رہے ہیں کہ امریکہ کا اصل مقصد جو ہے وہ پاکستان کو بدنام کرنا ہے، ڈسٹیبلائز کرنا ہے. تو یہ ابھی دیکھیں، یہ جو خودکش حملے اور یہ جو دھماکے اور یہ چیزیں ہو گئی ہیں، یہ آپریشن، یہ سب کچھ، تو اس کی وجہ سے تو لگتا نہیں ہے کہ امریکہ کا مقصد پورا ہو رہا ہے؟ نہیں. حضرت آپ کو یہ سارے مسئلہ کی جڑ آپ کو لگتی ہے کہ یہ امریکہ کرا رہا ہے یا ایجنسیاں ہمیں سپورٹ کر رہی ہیں. ہمارا ایک ہی مسئلہ ہے یا ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ شریعت نافذ ہو جائے اس پورے ملک میں. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ رستہ آپ لوگوں کا ٹھیک نہیں ہے؟ نہیں. اور یہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے کرنا ہی ہے، اپنی زندگی قربان کرنی ہے، تو جو سب سے بڑا دنیا کا طاغوت ہے یعنی امریکہ، جو افغانستان میں امریکی بیٹھے ہوئے ہیں، تو ادھر جا کے کیوں زندگی قربان نہیں کرتے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جہاد کرنی ہے، ہم نے کافروں کے خلاف بھی جہاد ہوتی ہے، منافقوں کے خلاف بھی ہوتی ہے. ہمیں ایک نظر آ رہا ہے کہ ہمارا دشمن امریکہ ہے، نظر آتا ہے نا ہمیں، پر ہمیں ان سے لڑنا جو ہماری صفوں کے اندر گھسے ہوئے ہیں، جیسے پاکستانی قوم ہے، فورس ہے. اس وقت آپ کو کیا نظر آتا ہے جہاد کے رستے پہ کون کون ہے پاکستان میں؟ جو ہیں وہ وزیرستان میں ہے یا کسی اور جگہ پہ یا افغانستان. تو آپ جیسے لوگ جو ہیں یا وزیرستان والوں کے فالوور جو ہے وہ کراچی، لاہور اور اسلام آباد میں نہیں ہیں؟ نہیں. جب انہوں نے تب آتے ہیں جب ان کو کوئی ٹارگیٹ ملتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ وہیں پہ ہوتا ہے؟ وہیں ہوتے ہیں. جنہوں نے پاکستان میں کام کرنا ہے وہ ہمیشہ وہیں ملیں گے. آج سے کچھ عرصہ پہلے جو لوگ جہاد کر رہے تھے، جی، مثلاً افغانستان میں ہم دیکھیں تو یہ برہان الدین ربانی، یہ
مجددی اور یہ سب لوگ شروع میں اس وقت روس کے خلاف